الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا مذبذبين بين ذلك لا اله الا هو ولا اله الا هو ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا الكافرين اولياء من دون المؤمنين اتريدون ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب واعيننا من الخيانه فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور آمين يا رب العالمين سورہ نساء کے بارے میں میں نے شروع ہی میں آپ سے یہ عرض کر دیا تھا کہ اس میں سب سے زیادہ خطاب کا رخ جو ہے وہ منافقین کی طرف ہے اگرچہ کہیں خطاب براہ راست یا ایھا الذین نافقوا کے الفاظ میں نہیں یا ایھا الذین آمنوا اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے دعوے دار تھے ایمان کے مدعی تھے قانونی طور پر وہ بھی مسلمان تھے مومن تھے تو یہ طویل ترین مضمون جو ہے اب کنکلوڈ ہو رہا ہے ان آیات مبارکہ میں ان المنافقین یخادعون اللہ یقیناً منافق کوشش کر رہے ہیں اللہ کو دھوکہ دینے کی یہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں بھی آیت آئی تھی میں نے عرض کیا تھا کہ مخادعہ باب مفعلہ میں کسی شے کی کوشش ہوتی ہے اس لیے کہ سامنے مقابلہ ہوتا ہے پتہ نہیں ہوتا کون جیتے گا کون ہارے گا لیکن یہاں اللہ کی طرف سے وہ خادعہم اور یہ خادع جو ہے یہ ثلاثی مجرد سے اس میں فاعل ہے اور یہ آتا ہے نہایت زوردار تاکید کے لیے اللہ ان کو دھوکہ دے کر رہے گا یعنی یہ کہ اللہ نے ان کو جو ڈھیل دی ہوئی ہے وہ سمجھ رہے کہ ہم کامیاب ہو رہے ہیں ہمارے اوپر ابھی تک کوئی آنچ نہیں آئی کوئی پکڑ نہیں ہوئی کوئی گرفت نہیں ہوئی ہم دونوں طرف سے بچے ہوئے ہیں اس حوالے سے وہ اپنی اس ڈھیل کی وجہ سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور یہی در حقیقت اللہ کی طرف سے گویا کہ ان کو دھوکہ ہے جو دیا جا رہا ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کامیاب ہیں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے یہ نماز کی طرف تو کھڑے ہوتے ہیں بڑے کسل مندی کے ساتھ یہاں ذرا نوٹ کر لیجئے کہ قاما جو ہے قاما یقوم یہ آتا ہے کھڑے ہونے کے لیے قائم اس سے اس میں فاعل ہے لیکن جیسے انگریزی زبان میں آپ کو معلوم ہے کہ ورب کے بعد پریپوزیشنز کی تبدیلی سے بڑے بڑے مفہوم بدل جاتے ہیں انگریزی میں ٹو گیو ایک خاص مصدر ہے ٹو گیو اپ اب زمین و آسمان کا فرق ہو گیا ٹو گیو ان بالکل ہی الٹی بات ہو گئی عربی میں اتنا فرق نہیں ہوتا لیکن پھر بھی ظاہر بات ہے کہ جو پریپوزیشنز چینج ہوتی ہیں تو فرق پڑتا ہے اسی لیے میں نے کہا تھا قام اعلی اور رجال قوامون علی النساء اس میں حاکم ہونا سربراہ ہونا کسی کے حکم کا نافذ ہونا قام اعلی کسی شے کے لیے کھڑے ہونا کسی شے کی طرف کھڑے ہونا کوئی کام کرنے کا ارادہ کرنا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى جب کھڑے ہوتے ہیں نماز کی طرف تو صاف نظر آ جاتا ہے کہ طبیعت میں بشاشت نہیں ہے طبیعت میں آمادگی نہیں ہے مجبوراً کیونکہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا ہے لہذا کھڑے ہو رہے ہیں
قَامَ بے ہم نے پڑھا تھا، قوامین بالقسط قائمم بالقسط اللہ کی شان ہے، کسی شے کو قائم کرنا۔ تو اس طریقے سے یہ جو الفاظ ہوتے ہیں ان کے ساتھ پریپوزیشنز کی چینج سے، یہ ہمارے ہاں عربی میں اس کو جو حروف جار کہتے ہیں، ان کے اضافے سے بہت اضافی معنی پیدا ہو جاتے ہیں۔ یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، وہ لوگوں کو صرف دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اور حقیقت میں جو ذکر الہی جو نماز کا اصل مقصد ہے، اقیم الصلاۃ علی ذکری، وہ انہیں نہیں حاصل ہوتا مگر بہت تھوڑا سا، کسی وقت کوئی واقعتاً اس بے دھیانی میں بھی ہو سکتا ہے کوئی آیت جو ہے وہ بجلی کے کڑکے کی طرح کڑک کر اور ان کے شعور کے اوپر کچھ نہ کچھ اثرات پیدا کر دے، الا قلیلا بہت اشاس۔ مذبذبین بین ذالک، یہ اس کے مابین مذبذب ہو کر رہ گئے ہیں، کفر کی طرف یا ایمان کی طرف یکسو نہیں ہو رہے، اس لیے بار بار حضرت ابراہیم کے ساتھ اور حضرت ابراہیم کے تذکرے کے ساتھ حنیف کا لفظ آتا ہے، یکسو ہو جاؤ۔ دنیا میں کفر پر بھی انسان یکسو ہو تو کم سے کم دنیا بن جائے گی اس کی، لیکن یہ کہ اصل میں اگر دنیا اور آخرت دونوں بنانے ہیں تو پھر ایمان کے ساتھ یکسو ہونا ضروری ہے، لیکن بیچ میں رہیں گے ادھر کے نہ ادھر کے، تو ان کے لیے تو خسرت دنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کا گھاٹا اور نقصان ہے۔ لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ، نہ تو یہ ان کی جانب ہے نہ ان کی جانب ہے، نہ ان کے ساتھ یکسو ہیں نہ ان کے ساتھ یکسو ہیں، نہ اہل ایمان کے ساتھ مخلص ہیں نہ اہل کفر کے ساتھ مخلص ہیں۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جسے اللہ ہی نے گمراہ کر دیا ہو، یعنی جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہے، پھر اب اس کے لیے فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اس کے لیے اب کوئی راستہ نہ پاؤ گے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، یہ مضمون پہلے بھی آ چکا ہے، یہ بھی ایک نفاق کی علامت ہے کہ اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کے ساتھ دوستیوں کی پینگیں بڑھائی جائیں۔ اہل ایمان مت بناؤ کافروں کو اپنے حمایتی اور مددگار اور دوست اور بھیدی مسلمانوں کو چھوڑ کر۔ اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، کیا تم چاہتے ہو کہ تم اپنے خلاف اللہ کے ہاتھ میں ایک دلیل دے دو، حجت دے دو، یعنی اللہ تعالیٰ جب محاسبہ کرے گا آخرت میں تو اس دلیل کا کیا جواب دو گے کہ تمہاری دوستیاں کافروں کے ساتھ تھی، تو یہ تو حجت قاطع بن جائے گی تمہارے خلاف۔ علیکم علیکم سلطان مبینہ، یہ حجت قاطعہ ہوگی تمہارے خلاف۔ اب یہ آ رہی آیت ایک اعتبار سے یہ منافقین کے حق میں قرآن حکیم کی سخت ترین آیت ہے، اگرچہ جو سخت ترین آیت بعض اعتبارات سے بلکہ ایک خاص لطیف پہلو سے سخت تر جو آیت ہے وہ سورہ توبہ میں آئے گی۔ یہ دو صورتیں ہیں اصل میں طویل صورتوں میں سے، سورہ توبہ اور سورہ نساء، جس میں کہ نفاق کا مضمون سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ آیا۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یقینا منافق آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، ولن تجد لهم نصیرا، اور تم نہ پاؤ گے ان کے لیے کوئی مددگار، الا الذین تابوا۔ اصل میں منافقت کا آخری پردہ جو چاک ہوگا وہ ہوگا سورہ توبہ میں، سورہ گویا کہ سن 9 ہجری میں جا کر، ابھی یہ ہم سن 4 ہجری کے آس پاس ہیں، اس حوالے سے ذرا ابھی فصل ہے، تو ابھی ان کے لیے ایک رعایت رکھی ہے کہ توبہ کا دروازہ تمہارے لیے ابھی کھلا ہے۔ الا الذین تابوا واصلحوا، اب بھی اگر سوائے ان کے جو توبہ کریں اور اصلاح کر لیں، واعتصموا باللہ، اور اللہ سے چمٹ جائیں، یکسو ہو جائیں، ایک ہی طرف کے ہو جائیں، کونوا ربانیین، اللہ والے بن جائیں، شیطان سے پینگے نہ بڑھائیں، شیطان کے ایجنٹوں سے اپنی دوستیاں نہ کریں، یکسو ہو جائیں، اور اپنے آپ کو اس کے ساتھ وابستہ کر دیں ہر چیز باد آباد۔ اب یہ کشتی جو ہے ایمان کی اور اسلام کی، اگر یہ تیرتی ہے تو ہم تیریں گے، اور خدا نہ خواستہ اس کے لیے کوئی حادثہ ہے تو ہم بھی اس حادثے میں شامل ہو گئے۔ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، یہ ہے بہت اہم اصطلاح کہ وَإِن تَابُوا إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، اپنی اطاعت کل کی کل اللہ کے لیے کر لیں، مخلص کر لیں، یہ نہ ہو کہ زندگی کے کچھ حصے میں اطاعت اللہ کی ہو رہی ہے، کچھ حصے میں کسی اور کی ہو رہی ہے، کیا کریں جی، یہ معاملہ تو رواج کا ہے، کیا کریں، اگرچہ ہے تو غلط شریعت کی روح سے لیکن برادری کا رواج ہے، برادری کو چھوڑ تو نہیں سکتے، معلوم ہو آپ نے اپنی اطاعت کے حصے جو ہیں علیحدہ کر لیے، یہ حصہ جو ہے برادری کی اطاعت میں جائے گا، یہ حصہ اللہ کی اطاعت میں جائے گا۔ اطاعت جب تک کل کی کل اللہ کی نہ ہو، جیسے سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا،
قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله, دین ہو جائے پورا اللہ کے لیے. تو ایک تو اجتماعی سطح پر دین اللہ کے لیے ہو جائے, یعنی اسلامی ریاست قائم ہو جائے, پورا اسلامی قانون ہو, پورا اسلامی نظام ہو. اگر یہ نہیں ہے تو ایک شخص انفرادی سطح پر تو اپنی اطاعت تو خالص کر لے اللہ کے لیے, تو یہ تو انفرادی گویا کہ توحید عملی ہے. فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, تو یہ لوگ پھر اہل ایمان میں شامل ہو جائیں گے. یعنی ابھی پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہے ابھی سب کے لیے, بہت سے لوگ تو پہنچ چکے لیکن پھر بھی ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے. وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا, اور جہاں تک مومنین کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو تو ان قریب بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. اب یہ اپیل کے انداز میں بھی آخری بات ہے, مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ, سوچو اے منافقو اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا لے گا. اللہ کو سیڈسٹ ہستی نہیں ہے معاذ اللہ کہ اسے لوگوں کو دکھ پہنچا کر خوشی ہوتی ہو. ایسے پرورٹڈ انسان ہوتے ہیں, ان کی شخصیتیں مست ہو چکی ہوتی ہیں, جو دوسروں کو تکلیف میں دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں, دوسروں کو تکلیف پہنچا کر, کوف پہنچا کر انہیں کچھ راحت حاصل ہوتی ہے. تو اللہ معاذ اللہ ایسا نہیں. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ, اللہ کیا لے گا تم سے, تمہیں عذاب دے کر, ان شکر تم آمن تم, اگر تم شکر کی روش اختیار کرو, ایمان کی روش اختیار کرو. وکان اللہ شاکرن علیما, اللہ تو بہت ہی قدردانی فرمانے والا ہے, قدر افزائی فرماتا ہے. جو بندہ اس کے لیے کوئی کام کرے, محنت کرے, اللہ تعالیٰ اس کی قدر فرماتا ہے, اور جو بھی وہ کچھ کرتا ہے اس کے علم میں ہوتا ہے. کوئی شے ایسی نہیں ہے کہ جو ان اکاؤنٹڈ رہ جائے گی کہ میں نے یہ بھی کیا تھا اللہ کے لیے لیکن اس کا اجر مجھے نہیں ملا. اب جو یہ آخری حصہ ہے سورہ مبارکہ کا, اس میں بعض مضامین بہت ہی اہم ہیں بنیادی فلسفہ دین کے اعتبار سے. سب سے پہلی بات تو پھر آ رہی ہے وہی جو تمدنی اور معاشرتی معاملات ہوتے ہیں. معاشرے کے اندر کسی بری بات کا بلند آواز سے کہنا, کسی بری بات کا چرچا کرنا بالفعل کوئی اچھی بات نہیں ہے, لیکن اس میں ایک استثناء ہے. کسی مظلوم کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے دل سے اگر کوئی اگر جلے کٹے الفاظ میں نکل جائیں کسی کے لیے تو وہ اللہ کنڈون کرے گا, معاف کر دے گا. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول, اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے کہ کسی بات کو بلند آوازی سے کہا جائے بری بات کو. الا من ظلم, سوائے اس کے جس پر ظلم ہوا ہے, جس کا دل دکھا ہے. ابھی حال ہی میں نے جمعے میں وہ شعر سنائے تھے کہ فارسی زبان کا ایک شعر ہے, بترسز آہ مظلوما کہ ہنگامے دعا کردن, اجابت از در حق بہر استقبال میں آیت. مظلوموں کی آہوں سے ڈرو کہ جب ان کی زبان سے کوئی بد دعا نکل جاتی ہے تو اس دعا کی قبولیت جو ہے وہ خود استقبال کرنے کے لیے آتی ہے عرش سے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو اس کا ترجمہ بھی اردو میں شعر ہی میں موجود ہے, ڈرو مظلوم کی آہوں سے جب اٹھتی ہیں سینوں سے, قبولیت ہے کرتی خیر مقدم چرخ سے آ کر. تو مظلوم کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اس کی بھی اجازت ہے. وکان اللہ سمیعًا علیمًا, اللہ سب کچھ سننے والا ہے اور سب کچھ جانتا ہے, اسے معلوم ہے جس کے دل سے یہ آواز نکلی ہے وہ کتنا دکھا ہوا ہے, اس کے احساسات کتنے مجروح ہوئے. ان تبدو خیرًا او تخفوہ او تعفو عن سوء فإن اللہ کان عفوًا قدیرًا, جہاں تک تو خیر کا معاملہ ہے تم اسے بلند آواز سے کہو, ظاہر کرو یا چھپاؤ, برابر کی بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خیر تو خیر ہی ہر حال میں ہے, عیاں ہو یا خفیہ ہو. اور تعفو عن سوء, لیکن یہ ذرا اونچا مسئلہ ہے, اور اگر تم برائی کو سے معاف کر دیا کرو. اب یہ اپیل کے انداز میں مظلوم سے بھی کہا جا رہا ہے کہ اگرچہ تمہیں اٹھے یہ کہ تم پر گرفت نہیں ہوگی لیکن تم ایک اس سے اعلیٰ تر اور بلند تر رتبہ ہے, اسے کیوں نہیں حاصل کرتے. اور تعفو عن سوء کہ تم کسی برائی سے درگزر کرو, معاف کر دو. فَإِنَّ اللَّهَ عَفُوًّا قَدِيرًا, تو یقیناً اللہ تعالیٰ بھی معاف فرمانے والا ہے اور قدرت رکھنے والا ہے. انسان تو بسا اوقات معاف کرنے پر مجبور بھی ہو جاتا ہے اس لیے کہ بدلہ دینے کی قدرت نہیں رکھتا. اللہ تو مقتدرہ ہے, قدیر ہے, وہ تو جو چاہے فوراً جو ہے دیر اینڈ دین حساب چکا دے, لیکن نہیں, پھر بھی وہ اس کے باوجود وہ معاف فرماتا ہے. اب پھر یہ بہت اہم مضمون آ گیا ہے, وحدت الادیان کا جو ایک بنیادی جڑ ہے اس کی جڑ کو یہاں کاٹی جا رہی ہے. غلط فلسفہ جو وحدت ادیان کا, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فلسفہ وحدت ادیان کا ایک حصہ صحیح ہے کہ اوریجن سب کا ایک ہے,
لیکن یہ کہ اب جو وہ شکلیں ہیں ان کی وہ ایک ہے، اس سے بڑی حماقت اور جہالت اور ضلالت اور گمراہی اور کوئی نہیں۔ اب یہ کانٹے کی بات بتائی جا رہی ہے کہ اصل میں دین میں جس شے کو، جس چیز کی وجہ سے یہ غلطی پیدا ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ اللہ اور رسولوں میں تفریق پیدا کر دینا۔ ایک ہے رسولوں میں تفریق کرنا، ایک رسول کو ماننا ایک کو نہ ماننا، ایک ہے اللہ کو علیحدہ کر دینا رسول کو علیحدہ کر دینا۔ یہ جہالت ہے جو فتنہ انکار حدیث میں، فتنہ انکار سنت میں، اور یہ کہ بس اہل قرآن جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ رسول کا کام تھا قرآن پہنچا دینا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ اب اصل معاملہ ہمارا اور اللہ کا، اللہ کی کتاب ہے، ہم بھی سمجھتے ہیں، عربی زبان میں ہے، ہم اس کو خود سمجھیں گے، خود اس پر عمل کریں گے۔ باقی رسول نے اپنے زمانے میں مسلمانوں کو اس کی جو تشریح سمجھائی تھی، ٹھیک ہے، اس وقت انہوں نے قبول کر لی، لیکن رسول کی تشریح جو ہے وہ دائمی نہیں ہے، دائمی شے صرف قرآن ہے۔ گویا کہ اللہ کو اور رسول کو جدا کر دیا، وہ بات یہاں آ رہی ہے۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ کا اور اس کے رسولوں کا، ویریدون یفرقوا بین اللہ ورسلہ، اور وہ چاہتے ہیں کہ تفریق کر دیں اللہ کے اور اس کے رسولوں کے مابین۔ یہ دین الہی بھی یہی تھا کہ بس اللہ کا دین سمجھو، رسول سے کیا نسبت ہے؟ جب رسول کی نسبت ہو جائے گا، یہ دین مسیح ہے، یہ دین موسیٰ ہے، یہ دین عیسیٰ ہے، یہ دین فلاں ہے، اگر رسولوں کا یہ فیکٹر جو ہے، جو ڈیفرینشیٹنگ فیکٹر ہے، نکال دیا جائے، تو اللہ تو سب کا کامن ہے، تو دین الہی ہو گیا۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کچھ کو مانیں گے کچھ کو نہیں مانیں گے، یعنی اللہ کو مانیں گے، رسولوں کا ماننا ضروری نہیں ہے، اللہ کی کتاب کو مانیں گے، رسول کی سنت کا ماننا کوئی ضروری نہیں۔ ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بین بین ایک راستہ نکال لیں، اللہ کو ایک طرف کر دیں، رسول کو ایک طرف کر دیں۔ اولئک هم الکافرون حقا، یہ لوگ کٹر کافر ہیں، ان کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں، یہ حق کہ یہ کافر ہیں۔ وعدنا للکافرین عذابا مہینا، اور ہم نے ایسے کافروں کے لیے بڑا اہانت آبیز عذاب تیار کر رکھا ہے۔ والذین آمنوا باللہ ورسلہ، اور جو لوگ ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، ولم یفرقوا بین احد منہم، اور انہوں نے ان میں سے کسی کے مابین کوئی تفریق نہیں کی، نہ اللہ کو رسول سے جدا کیا، نہ رسول کو رسول سے جدا کیا، ہم تو سب کو مانتے ہیں، لا نفرق بین احد من رسلی، ان کو بھی مانتے ہیں جن کے نام قرآن مجید میں آ گئے ہیں، اور مانتے ہیں کہ اور بھی بے شمار آئے ہوں گے، یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، تعین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، یہ معلوم ہے اور بھی بہت نبی آئے ہیں، کسی پرٹیکولر پرسن کے بارے میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، یہ یقین سے کہہ سکتے کہ بے شمار نبی اور بھی آئے، رسول اور بھی آئے۔ لم يفرقوا بين احد منهم اولئك سوف يؤتيهم اجورهم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ ان کے اجر عطا فرمائے گا، وکان اللہ غفور الرحیم، اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتاب من السماء، یہ اہل کتاب، یہ یہودی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان پر ایک کتاب آسمان سے اتاری جائے، یعنی جیسے تورات اتری تھی، آپ تو کہتے ہیں مجھ پر وحی آتی ہے، کہاں لکھی ہوئی ہے وہ وحی، کون لایا ہے ہمیں تو پتہ نہیں، موسیٰ کو تو وہ لکھی ہوئی ملی تھی اور وہ پتھر کی تختیوں میں لے کر آئے تھے۔ یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتاب من السماء فقد سالوا موسیٰ اکبر من ذلک، تو اے نبی آپ فکر نہ کریں، ان کی پرواہ نہ کریں، انہوں نے، ان کے آبا و اجداد نے موسیٰ سے اس سے بھی بڑھ کر مطالبے کیے تھے۔ فقالوا ارنا اللہ جہرتاً، یاد کرو کہ وہ اللہ سے، انہوں نے تو یہ مطالبہ بھی کیا تھا کہ ہمیں دکھاؤ اللہ کو، عیاناً ہم خود دیکھنا چاہتے ہیں۔ فاخذتهم الصاعقة بظلمهم، تو ان کی اس گناہ کی پاداش میں انہیں ایک کڑک نے آپ پکڑا تھا۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءت البينات، پھر یہ کہ ان لوگوں کی ناہنجاری کا یہ بھی اندازہ کرو کہ جبکہ واضح نشانیاں ان کے پاس آ چکی تھی، نو معجزے حضرت موسیٰ کے وہ دیکھ چکے تھے، پھر بھی انہوں نے بچڑے کی برسی شروع کر دی۔ فعفونا عن ذلك، ہم نے ان تمام چیزوں سے درگزر کیا۔ وآتینا موسیٰ سلطان مبین، اور ہم نے موسیٰ کو غلبہ عطا کیا، واضح غلبہ، فرعون اور اس کے علاوہ لشکر کو ان کے نگاہوں کے سامنے غرق کر دیا۔ ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم، اور ہم نے ان کے سروں پر معلق کر دیا تھا طور کو، پہاڑ کو، جبکہ اسے عہد لیا جا رہا تھا۔ وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، اور ہم نے کہا تھا کہ جب یہ شہر فتح ہو جائے تمہارے ہاتھوں یریکو، تو اس میں داخل ہونا تو سروں کو جھکا کر۔
وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ, اور ہم نے ان سے یہ بھی کہا تھا کہ سبت کا, ہفتے کا جو قانون ہے اس میں حد سے تجاوز نہ کرو. وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, اور ہم نے ان تمام باتوں کے ان سے بڑے گاڑھے قول و قرار لیے تھے, بہت گاڑھے واحدے کیے تھے. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ, اب یہاں ان کے کچھ جرائم کی فہرست آ رہی ہے, اور یہاں یوں سمجھئے کہ مبتلا ہی کی تکرار ہو رہی ہے. اس میں جو خبر ہے وہ گویا کہ وہ محذوف ہے. یوں پہلے ہی اگر سمجھ لیں گے تو بات یوں بنے گی, فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ, تو انہوں نے جو ہمارے میثاق کو توڑا اور توڑتے رہے, جو بھی وعدے کیے تھے, ہم نے ان پر لعنت کر دی. بس, لیکن یہ لعنناہم اتنی واضح بات تھی کہ اس کو کہنے کی ضرورت نہیں آئی, بلکہ اور ان کے جرائم کی فہرست بیان ہو رہی ہے. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ, اللہ کی آیات کے انکار کے سبب سے, وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ, اور ان کا انبیاء کا قتل کر دینا بغیر حق, وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ, اور ان کے اس کہنے کی پاداش میں کہ ہمارے دل تو غلافوں میں بند ہیں, بل طبع اللہ علیہا بکفرہم, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان کے اوپر مور کر دی ہے ان کے کفر کے باعث, فلا یؤمنون الا قلیلا, ہاں واقعتاً اب وہ ایمان نہیں لائیں گے مگر بہت ہی شاذ, وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما, اور بسبب ان کے اس کفر کے جو انہوں نے کیا, اور جو انہوں نے مریم پر ایک بہتان عظیم لگایا, حضرت مریم سلام علیہا پر بہتان یہ لگایا کہ یہ زنا کیا ہے اور یہ یوسف نجار کا بیٹا ہے یہ مسیح, اگرچہ ان کے کدمایات کے مطابق یہ ہے کہ ان کی نسبت تھی, یوسف نجار بڑھئی تھے ایک, ان کے ساتھ حضرت مریم کی نسبت ہو چکی تھی, لیکن وداعی نہیں ہوئی تھی, لیکن وداعی سے پہلے ہی ان کے مابین تعلق ہوا اور یہ بیٹا ہو گیا, تو یہ تو پھر ولد الزنا ہوا. یہ تھی اتنی بڑی بات تھی جو وہ کہتے ہیں, اور اس کو باقاعدہ پکچرز بنا کے امریکہ میں چلاتے ہیں, سن آف مین, تم جسے سن آف گاڈ کہتے ہیں وہ سن آف مین ہے. اب سن آف مین جو ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ اس کا مطلب کیا ہوا, پھر آؤٹ آف ویڈ لاک ہی تو آخر ہوا نا, اس کا جو پیدا ہوا اگر حضرت مسیح, تو وہ صحیح جائز ولادت سے تو نہ ہوا اگر انسان کا بیٹا ہے. بہرحال اتنے بڑے بڑے بہتان لگائے, وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ, اور بسبب ان کے یہ کہنے کہ ہم نے قتل کیا مسیح کو, عیسیٰ ابن مریم کو, رسول اللہ, اللہ کے رسول کو, یہ رسول اللہ ان کا لفظ نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے سائن آف ایکسکلیمیشن کے ساتھ, اچھا ان کا دعویٰ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کیا, جبکہ رسول تو قتل ہو ہی نہیں سکتا. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی, یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے, طے شدہ لکھا ہوا ہے کہ میں اور میرے رسول تو غالب آ کر رہیں گے. تو ان کی تو یہ جرتیں ہیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے ایک رسول کو قتل کیا ہے. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ, ہرگز انہوں نے قتل نہیں کیا, نہ اسے سولی دی, وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, بلکہ اس کی شبیہ بنا دی گئی ان کے لیے, صورت بنا دی گئی, مشابہت کر دی گئی اس کے ساتھ ان کے لیے, کہ انہوں نے جس کو سمجھا ہے کہ وہ مسیح ہے وہ مسیح نہیں تھا, وہ مسیح کی جگہ کوئی اور تھا, جو انجیل برنباس سے معلوم ہوتا ہے کہ جوڈاس اسکیریوٹ جو کہ حواریین میں سے ایک تھا, ویسے اس کی نیت اور تھی, بدنیتی نہیں تھی, وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی, اس کا وقت دورہ قرآن میں نہیں ہے, نیت اس کی کچھ اور تھی, لیکن اس نے گرفتار کرایا تھا, اور اس گرفتاری کے پاداش میں پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی شکل جو حضرت مسیح کی بنا دی, اور حضرت مسیح کی جگہ وہ پکڑا گیا اور سولی چڑھا. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَٰكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ, اور جو لوگ اس کے بارے میں اختلاف میں پڑے ہوئے ہیں وہ شکوں کو شبہات میں ہیں, انہیں خود پتہ نہیں کہ ہوا کیا, کیسے ہوا. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ, ان کے پاس اس کے ذمن میں کوئی علم نہیں ہے, إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ, سوائے اس کے کہ اٹکل پچو کے تیر چلاتے ہیں. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, یہ بات یقینی ہے کہ اسے قتل نہیں کیا گیا, وہ قتل نہیں ہوا, وہ صلیب نہیں دیا گیا علیہ الصلات والسلام. بل رفع اللہ الیہ, بلکہ اللہ نے اسے اٹھا لیا اپنی طرف. وکان اللہ عزیزا حکیما, اور اللہ تعالی زبردست ہے, کمال حکمت والا. اس کی تفصیل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ کیا شکل پیش آئی تھی اس باغ میں جہاں حضرت مسیح اپنے حواریین کے ساتھ روپوش تھے, جو کہ تفصیل انجیل برنباس میں ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, اور نہیں رہے گا اہل کتاب میں سے کوئی بھی مگر اس پر ایمان لا کر رہے گا اس کی موت سے قبل. یعنی حضرت مسیح مرے نہیں ہیں, زندہ ہیں, وہ دوبارہ آئیں گے, اور دوبارہ جب آئیں گے تو اہل کتاب میں سے کوئی شخص نہیں رہے گا جو ان پر ایمان نہ لے آئے.
وہ یوم قیامت یکون علیہم شہیدا، اور قیامت کے دن وہی ان کے خلاف گواہ بن کر کھڑا ہوگا۔ یہ خلاف گواہی وہی آ گئی جو ہم نے پڑھا تھا 41ویں آیت میں، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا۔ ہر نبی کو اپنی قوم کے خلاف گواہی دینی، لہذا حضرت مسیح علیہ السلام اپنی اس قوم اپنی امت کے خلاف گواہی دیں گے۔ فبظلم من الذین ہادوا حرمنا علیہم طیبات احلت لہم، تو اللہ تعالیٰ کی ایک سنت یہ بھی ہے کہ کوئی قوم اگر کسی معاملے میں حد سے گزرتی ہے تو اس کو سزا کی ایک شکل یہ بھی ہوتی ہے کہ حلال چیزوں سے بھی محروم کر دیا جائے، حرام کر دی جائیں۔ تو ان لوگوں نے جنہوں نے یہودیت اختیار کی ان کی اسی غلط روش کے باعث حرمنا علیہم طیبات، ہم نے بعض پاکیزہ چیزیں بھی ان پر حرام کر دی، احلت لہم، جو کہ اصلاً ان کے لیے حلال تھیں۔ جیسے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اگر اونٹ کا گوشت کھانا چھوڑ دیا تھا تو اللہ تعالیٰ تورات میں فرما دیتے کہ بھئی یہ حرام نہیں ہے، یہ تو اسرائیل نے، حضرت یعقوب نے خود کر لیا تھا، لیکن اللہ نے کہا اچھا ٹھیک ہے ان کی جو ہے یہ سزا رہے، ان پر جو تنگی ہے وہ رہے۔ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور بسبب ان کے اللہ کے راستے سے رکنے اور روکنے کے، اللہ کے راستے سے رکتے بھی ہیں روکتے بھی ہیں، تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پر بعض حلال چیزوں سے بھی محروم رکھا۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، اور پھر ان کے جرائم کی فہرست میں یہ بھی ہے کہ ان کا سود کھانا، وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ، اور یہ کہ ان سے روک دیے گئے تھے، سود ان کی شریعت میں حرام ہے، آج بھی حرام ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سود کا لین دین یہودیوں کا آپس میں حرام ہے، کوئی یہودی دوسرے یہودی سے سودی لین دین نہیں کرے گا، لیکن جنٹائلز کے لیے تو ان کا عام قاعدہ یہ ہے، گویمز اینڈ جنٹائلز، ان کے لیے ہم پر لیسا علینا فی الامیین سبیل، ہم پر کوئی گرفت ہے ہی نہیں، کوئی ذمہ داری ہے ہی نہیں، ہم جیسے چاہیں کریں، لوٹیں، کھسوٹیں، جس طرح چاہیں دھوکہ دیں، اور تو ظاہر بات ہے سود میں تو پھر کوئی قباحت رہی نہیں۔ واخذہم الربا وقد نهوا عنه واخذهم اموال الناس بالباطل، اور بسبب ان کے لوگوں کے مال ناحق ہڑپ کرنے کے، وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما، اور ان میں سے جو کافر ہیں جنہوں نے اب کفر کی بھی روش اختیار کر لی ہے ان کے لیے ہم نے بہت دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون، لیکن جو لوگ ان میں سے پختہ علم والے ہیں جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، اور اہل ایمان جو ہیں جو محمد پر ایمان لائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ تو ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو اے نبی آپ کی طرف نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، والمقیمین الصلاۃ، وہ تو نماز کے قائم کرنے والے ہیں، والمؤتون الزکاۃ، اور زکاۃ کی ادا کرنے والے ہیں، والمؤمنون باللہ والیوم الآخر، اور ایمان رکھنے والے ہیں اللہ پر بھی اور یوم آخر پر بھی، اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں ہم اجر عظیم عطا فرمائیں گے۔ یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تھوڑی سی گنجائش رکھی جا رہی ہے کہ اہل کتاب میں سے بھی اگر کوئی ایلیمنٹ ہے، کوئی کہیں کونے کھجرے میں پڑا ہوا جس کے اندر فطرت جو ہے ابھی کچھ موجود ہے، سلامتی کسی درجے میں ہے، تو جس طریقے سے بھی ہو، یعنی بچا کھچا بھی اگر اس کان میں کوئی ہیرے کا ٹکڑا پڑا ہوا تو وہ بھی نکل آئے، بجائے اس کے کہ ابھی آخری دروازہ بند کر دیا جائے۔ تو نہ آخری دروازہ ابھی بند کیا منافقین پر اور نہ ان پر کیا۔ لیکن راسخون فی العلم منہم، اب ان میں سے اشارہ کر دیا گیا کہ ان میں سے بھی کچھ ہو سکتے ہیں، باقی اہل ایمان کی روش تو یہ ہے ہی، والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما۔ اب جو مقام آ رہا ہے یہ 23ویں رکوع کے شروع میں، یہ ان چند مقامات میں سے قرآن کے جس میں کہ انبیاء اور رسولوں کے ناموں کا گلدستہ آیا ہے، مثلا یہاں آپ دیکھیں گے پے بہ پے بہت سے انبیاء اور رسول کا نام لیے گئے، پھر ان میں سے بعض کی جو اضافی اور شانیں ہیں ان کا بیان کیا گیا، اور پھر بڑی اہم آیت فلسفہ قرآن کے اعتبار سے آگے آئے گی کہ نبوت کا بنیادی مقصد کیا ہے۔ نبوت کا بنیادی مقصد، فلسفہ نبوت، اساسی فلسفہ نبوت، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح، اے نبی ہم نے آپ کی جانب بھی وحی کی ہے جیسے کہ ہم نے نوح کی طرف وحی کی تھی، والنبیین من بعدہ، اور ان کے بعد بہت سے انبیاء پر کی تھی، حضرت شیس علیہ السلام وہ بھی، حضرت نوح علیہ السلام، بلکہ یہ تو حضرت نوح سے بھی پہلے کے لوگ ہیں شیس جو ہیں، اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط،
اور ہم نے وحی کی ابراہیم کی طرف، اسماعیل کی طرف، اسحاق کی طرف، یعقوب کی طرف اور ان کی اولاد کی طرف، و عیسیٰ و ایوبا و یونس و ہارون و سلیمان، اور عیسیٰ کی جانب اور ایوب کی جانب اور یونس کی جانب اور ہارون کی جانب اور سلیمان کی جانب، و آتینا داود زبورا، اور داود کو تو ہم نے زبور جیسی کتاب عطا فرمائی، و رسلا قد قصصناہم علیک من قبل، ایسے بھی بہت سے رسولوں کو ہم نے بھیجا یا وہی ہم نے ان کی جانب کی بھیجے ایسے رسول کہ جن کا ہم اس سے پہلے آپ کے سامنے تذکرہ کر چکے ہیں، و رسلا لم نقصصهم علیک، اور ایسے بھی بہت سے رسول ہیں کہ جن کے حالات ہم نے آپ کے سامنے بیان نہیں کیے. پوری دنیا کی تاریخ بیان کرنا تو قرآن مجید کا مقصد نہیں ہے، یہ تو کتاب ہدایت ہے، تاریخ کی کتاب نہیں ہے. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اور خاص اب شان جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امتیازی شان ہے، اور موسیٰ سے تو کلام کیا اللہ نے جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے، بس صرف یہ ہے کہ من ورائے حجاب تھا، پردے کے پیچھے سے تھا، تھا دو بدو کلام. اب وہ آیت آ رہی ہے کہ یہ رسول کس لیے بھیجے گئے، رسلم مبشرین و منذرین، یہ رسول بھیجے گئے بشارت دینے والے بنا کر اور خبردار کرنے والے بنا کر، لے اللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، تاکہ نہ رہ جائے لوگوں کے حق میں، للناس نام نوٹ کیجئے، علی اللہ اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت کوئی دلیل رسولوں کے آنے کے بعد. وکان اللہ عزیز الحکیمہ، اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے لیکن ساتھ ہی حکمت والا ہے. اب اس کو سمجھئے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حساب لے گا اور امتحان ہوگا، امتحان سے پھر نتائج نکلیں گے ہمارے کہ کون پاس ہوا کون فیل ہوا، لیکن امتحان لیا جاتا ہے کچھ پڑھا کر، کیا پڑھایا ہمیں، جانچا جاتا ہے کسی کو کچھ دے کر، کسی بچے کو آپ دیجئے 10 روپے، پھر آپ دیکھیے اس کا میلان تباہ کیا ہے، ٹافی کی دکان کی طرف بھاگتا ہے یا کوئی کسی کتابوں کی دکان کی طرف بھاگتا ہے، پتہ چل جائے گا اس کا کیا، اس کا رجحان کیا ہے. کچھ دے کر آزماتے ہیں نا، کچھ پڑھا کر امتحان لیتے ہیں. تو ہمیں کیا پڑھایا ہے، کیا دیا ہے، اس میں ہے جو قرآن مجید کا بنیادی فلسفہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمع بصر عقل تین بڑی چیزیں دی، پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر روح ودیت کی اور نفس انسانی میں خیر اور شر کا علم ودیت کر دیا ہے. اب آئندہ کوئی وحی نہ آئے تب بھی ہر انسان جو ہے ان باتوں کی بنا پر اکاؤنٹیبل ہے. ہم نے تمہارے اندر تمیز رکھ دی تھی، یہ نیکی ہے یہ بدی ہے، تم بدی کی طرف کیوں گئے. تو گویا کہ کوئی نبی نہ آتا، کوئی کتاب نہ آتی، کوئی رسول نہ آتا، تب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے محاسبہ ناحق نہیں تھا، اس لیے کہ وہ بنیادی چیزیں اللہ تعالیٰ دے چکا ہے. البتہ اتمام حجت کرتا ہے اللہ. اب یہ نوٹ کیجئے، حجت کیا ہے؟ حجت تو عقل ہے جو اللہ کو اتنے ہمیں دے رکھی ہے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، اس کی بنیاد پر مسئولیت ہے. اور یہ کہ نفس و نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا و تقواہا، اس کے اندر نیکی اور بدی کی تمیز ودیت کر دی ہے، پھر تمہیں روح پھونکی ہے. ان سب چیزوں کی بنا پر تم اکاؤنٹیبل ہو، کوئی نبی آتا یا نہ آتا، یہ حجت اللہ کے تم پر قائم ہے. لیکن پھر بھی اللہ اتمام حجت کرنے کے لیے یہ اضافی شے ہے کہ اللہ نے تم ہی میں سے کچھ لوگوں کو چنا جو بڑے ہی اعلیٰ کردار کے لوگ تھے، تم جانتے تھے کہ یہ ہمارے ہاں کے بہترین لوگ ہیں، ان کے دامن کردار پر کوئی داغ دھبا نہیں ہے، ان کی سیرت و اخلاق تمہارے سامنے تھی کھلی کتاب کے مانند، ان کے پاس ہم نے اپنی وحی بھیجی اور پھر تمہیں یہ کرو یہ نہ کرو یہ بھی بتا دیا، ایگزامینیشن میڈ ایزی بھی ہو گیا تمہارے لیے، اس امتحان کو ہم نے اتنا آسان کر دیا تاکہ اب کسی کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہ جائے، کوئی جو ہے یہ پلیڈ نہ کر سکے کہ میں تو اگنورنس کے پلیڈ کرے کہ میں تو اگنورنٹ تھا، مجھے معلوم نہیں تھا. جب رسول آ گئے تو اب کوئی عذر باقی نہیں رہا. رسول سے پہلے پھر بھی کوئی شخص کہہ سکتا ہے پروردگار میں ایسے ماحول میں پیدا ہو گیا تھا، وہاں سب کے سب اسی رنگ میں رنگے ہوئے تھے، پروردگار مجھے میں اپنے دو وقت کی روٹی کے دھندے میں ایسا لگا رہا کہ مجھے کبھی ہوش ہی نہیں آئی کہ میں سوچتا. لیکن جب رسول آ جاتے ہیں اور رسولوں کے آنے کے بعد حق مبرہن ہو جاتا ہے اور حق و باطل کے درمیان امتیاز بالکل واضح طور پر قائم ہو جاتا ہے، پھر کوئی عذر باقی نہیں رہتا کوئی حجت پیش کرنے کے لیے لوگوں کے جانب سے اللہ کے سامنے اللہ کے معاشرے کے مقابلے میں باقی نہیں رہتی. تو یہ اتمام حجت ہے، اللہ کی طرف سے حجت کا اتمام.
رسلم مبشرین، اور کر کیا سکتے ہیں رسول؟ نہ کسی کو زبردستی ہدایت پر لا سکتے ہیں، ظاہر بات ہے کسی کو گمراہ کرنا تو پیش نظر ہے ہی نہیں، لیکن کسی کو زبردستی ہدایت پر نہیں لا سکتے. ہاں جن کے اپنے اندر کی یہ چیزیں جاگ جائیں گی، متوجہ ہو جائیں گے، اپنے باطن کی حقیقتوں کی طرف دیکھیں گے، اور پھر یہ کہ نبی کی بات سنیں گے، اس سے فائدہ اٹھائیں گے، سیدھے راستے پر چلیں گے، ان کے لیے مبشر ہوں گے، بشارت، فراح و ریحان و جنت نعیم. اور جو لوگ یہ ہے کہ اس کے بعد بھی اپنی غلط ہی راستوں پر چلتے رہیں گے، تعصب میں، ہٹ دھرمی میں، ضد میں، مفادات میں، چودراہٹوں کی وجہ سے، ان کو خبردار کریں گے کہ اب تمہارے لیے بدترین انجام جو ہے جہنم تیار ہے. تو رسولوں کا بنیادی فنکشن یہی ہے، تبشیر اور انذار، مبشرین و منذرین. کس لیے؟ اللہ یکونا، تاکہ نہ رہ جائے للناس، لوگوں کے پاس، لوگوں کے حق میں، اللہ ہے، اللہ کے مقابلے میں، یعنی اللہ کی حج، اللہ کے محاسبے کے مقابلے میں، حجتن، کوئی حجت، کوئی عذر، کوئی بہانہ باقی نہ رہے بعد الرسل، رسولوں کے آنے کے بعد. وکال اللہ عزیز حکیمہ، اللہ عزیز ہے، بغیر رسول کے بھی محاسبہ کرے، اختیار اس کا مطلق ہے، حکیم ہے، اس نے یہ نظام بنایا ہے اپنے محاسبہ اخروی کے لیے. اب اس میں البتہ ایک بات اور نوٹ کر دیجئے، یہ بڑی تفصیل سے میں نے یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں اپنی کتاب میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، کہ ایک بنیادی مقصد ہے رسالت کا، وہ تو یہ ہے، اور ایک تکمیلی مقصد ہے رسالت کا جو محمد الرسول اللہ پر جا کر کامل ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہے لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. انہوں نے بھی کام شروع کیا یہی سے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. بنیادی حیثیت تو وہی، آپ کی بھی وہی ہے، لیکن اس کے اوپر تکمیلی حیثیت کیا ہے؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. یہ آپ کی امتیازی شان ہے. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، اللہ تعالیٰ اس پر گواہ ہے کہ جو کچھ اس نے نازل کیا ہے نبی آپ کی طرف، وہ اس نے علم کیا ہے، اس نے نازل کیا اپنے علم سے. والملائکہ تو، اور فرشتے اس پر گواہ ہیں، یشہدون. وکفا باللہ شہیدہ، اور ویسے تو اللہ تنہا بھی گواہ کے لیے، گواہ ہونے کے اعتبار سے کافی ہے. ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ قد ضلوا ضلالا بعیدا. اب محمد کے آنے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر بھی جو لوگ کفر پر اڑے رہے اور رکے رہے اور روکتے رہے اللہ کے راستے سے دوسروں کو، وہ تو پھر بہک گئے ہیں، بھٹک گئے ہیں، ضلالا بعیدا، اور یہ اپنے بھٹکنے میں اور بہکنے میں، گمراہی میں بہت دور نکل گئے. ان الذین کفروا وظلموا لم یکن اللہ لیغفر لهم. اب یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، جو اڑ گئے ہیں کفر پر، اور جو اس شرک پر اور ناحق جو راستہ ہے اس کے اوپر جم گئے ہیں، لم یکن اللہ لیغفر لهم، اب اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہوگا کہ انہیں معاف کر دے، اللہ انہیں اب ہرگز بخشنے والا نہیں ہے. ولا لیہدیہم طریقہ، اور نہ یہ کہ انہیں کسی راستے کی ہدایت دے، الا طریقہ جہنم، سوائے ایک راستے کے، اور وہ جہنم کا راستہ ہے. اب تو وہی کھلی ہوئی ہے شاہراہ، اسی پر یہ بکٹر دوڑتے رہیں. خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ابدا، ہمیشہ ہمیشہ. وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. دیکھیے اس کو مقابلے میں لائیے، ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ کیا کرے گا تمہیں عذاب دے کر. لیکن اس سے یہ نہ سمجھے کہ اللہ عذاب نہیں دے گا، یقیناً اللہ سیڈسٹ نہیں ہے، یقیناً اللہ کو عذاب دے کر خوشی نہیں ہوگی، لیکن یہ کہ اس کا ایک ضابطہ ہے، اس کا ایک قانون ہے، اسی پر اس نے دنیا بنائی ہے، لہذا اس کے مطابق وہ عمل تو کرے گا، اور یہ اس پر کوئی بھاری گزرنے والی بات نہیں ہے کہ اپنی ہی مخلوق کو. اس لیے کہ بعض ملنگ قسم کے صوفی جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ اللہ بڑا رحیم ہے، اب کیا وہ اپنی مخلوق کو جہنم میں جھونک دے گا، یہ تو ایسے ڈراوے کے لیے، ذرا سیدھا کرنے کے لیے، جیسے بچوں کو ڈانٹ دیتا ہے باپ ہو ماں ہو، میں تیرا قیمہ کر دوں گی، تو کوئی کیا قیمہ کر دے گی کوئی ماں اپنے بچے کا؟ لیکن یہ تو اصل میں صرف ڈراوا ہے اور کچھ نہیں، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کان ذلک علی اللہ یسیرا، اللہ کے لیے یہ بہت آسان ہے، بہت ہلکی بات ہے اس کے لیے. یا ایھا الناس، اب یوں سمجھیے کہ کنکلوڈنگ حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم. اس عبارت میں جو زور ہے، میں نے کوشش کی ہے کہ میں اسے اپنی آواز کے ذریعے سے واضح کروں. اے لوگوں، تمہارے پاس آ چکا ہے رسول حق کے ساتھ، یعنی اب تم یہ نہیں کہہ سکو گے کہ رسول نہیں آیا، ہمیں پتہ نہیں تھا. یو وونٹ بی ایبل ٹو پلیڈ اگنورنس،
یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا، ہم پر بات کھولی نہیں ہوئی، ہم پر بات واضح نہیں ہوئی، یہ بہانہ ختم ہو گیا اب محمد کے آنے کے بعد۔ یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم، ایمان لے آؤ یہی تمہارے لیے بہتر ہے، بلکہ صحیح ترجمہ ہوگا اسی میں تمہاری خیریت ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کفر پر اڑے رہو گے تو اللہ تعالیٰ کا کیا بگاڑ لو گے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ علیم ہے حکیم ہے۔ یا اہل کتاب لا تغلوا فی دینکم، اے کتاب والو اپنے دین میں غلو نہ کرو۔ وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ، اور اللہ کی طرف کوئی شے منسوب نہ کرو سوائے اس کے جو درست ہو اور حق ہو۔ جھوٹ بولنا ہے تو بازی بارش ہے بابا ہم بازی، جھوٹ بولنا ہے خود بولو، خدا پر جھوٹ جڑنا اللہ نے یہ کہا، یہ تو گویا کہ یوں سمجھئے کہ بازی بارش ہے بابا ہم بازی والی بات ہو گئی۔ لا تقولوا علی اللہ الا الحق، انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، دیکھو مسیح عیسی ابن مریم اللہ کے رسول تھے، یہ حیثیت ان کی ہے، الوہیت میں کوئی حصہ نہیں ہے، وہ خدا کے بیٹے نہیں ہیں، رسول اللہ ہے۔ وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ، اور اس کا ایک کلمہ ہے کہ جو اس نے ڈالا مریم پر، یعنی مریم کی رحم میں جو حمل ہوا ہے حضرت عیسیٰ کا، وہ اللہ کے کلمہ کن کے تحت پھیل ہوا ہے۔ ایک جو فزیکل جو بھی حصے ہیں کسی عمل کے، اب کسی بھی انسان کی ولادت میں ایک حصہ باپ کا ہے ایک حصہ ماں کا ہے، لیکن حضرت مسیح علیہ السلام کی ولادت میں ماں والا حصہ تو پورا موجود ہے، حمل ہوا ہے، 9 مہینے آپ اپنے رحم میں رہیں حضرت مریم سلام علیہا کے، لیکن یہ کہ باپ والا حصہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ہاں جہاں پر بھی کوئی اس طرح کا لنک جو ہے، جو میٹیریل لنکس ہیں جو، وہ اگر کہیں ٹوٹا ہے تو کن، اللہ کا ایک کن جو ہے، اللہ کا ایک امر، وہ وہاں پر کفایت کرتا ہے۔ اس معنی میں اللہ تعالیٰ کے کلمے ہیں، کلمتہ القاہا الی مریم، اور روحم من، اور ایک خاص روح ہے اللہ کی طرف سے، یعنی روح تو ویسے سب کی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن یہ کہ روحوں کے بڑے اونچے اونچے مراتب بھی ہیں۔ ایک روح محمدی ہے جس کو ہم عام طور پر ہمارے علماء نور محمدی کہتے ہیں، وہ نور محمدی کیا ہے؟ روح محمدی، اس لیے کہ روح جو ہے نورانی شے ہے، ملائکہ بھی نور سے پیدا ہوئے ہیں، اور انسانی جو ارواح ہے وہ بھی نور سے پیدا ہوئے ہیں، جنات نار سے پیدا ہوئے ہیں، حیوانات اور انسان کا بھی حیوانی جسم جو ہے یہ مٹی اور پانی سے پیدا ہوا ہے، سیدھی سیدھی بات ہے۔ تو چونکہ ارواح جو نورانیاں ہیں تو وہ نور تو ہے، تو حضور کی نور، حضور کی روح اس کی اپنی شان ہے، حضرت عیسیٰ کی نور کا نور اور ان کی روح کی اپنی شان، روحم من۔ فآمنوا باللہ ورسولہ، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، ولا تقولوا ثلاثہ، اور دیکھو تثلیث کا عقیدہ مت گھڑو، یہ نہ کہو کہ تین، ایک میں تین، تین میں ایک، الوہیت تین میں ہو گئی، تین اقنوم ہیں۔ انتہو خیر لکم، باز آ جاؤ اسی میں تمہاری خیریت ہے۔ انم اللہ الہ واحد، جان لو اللہ تو ایک ہی الہ واحد ہے، تنہا ہے۔ سبحانہ ان یکون لہ ولد، وہ پاک ہے اس سے کہ اس کے کوئی بیٹا ہوتا یا اولاد ہوتی۔ لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، اس کی ملکیت ہے۔ وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے بطور کارساز۔ لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، مسیح کو تو اس میں ہرگز کوئی آر نہیں ہے کہ اس کو کہا جائے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے، اس کو تو اللہ کے بندہ ہونے میں اسے اپنی شان محسوس ہوگی۔ جب ہم کہتے ہیں وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، تو یہ عبدیت کی شان تو اور بلند و بالا ہے، رسالت سے بھی اوپر ہے، یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، پھر کبھی اس کو بیان کروں گا۔ تو لَن يَسْتَنكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ، یہ کوئی بات ان کے لیے کوئی آر کی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہوں۔ بل الملائکۃ المقربون، اور نہ ہی جو ملائکہ مقربین ہیں انہیں اس میں کوئی آڑ ہے کہ انہیں اللہ کا بندہ سمجھا جائے، سب بندے ہیں۔ ومن یستنکف عن عبادتہ ویستکبر، اور جو کوئی بھی آڑ سمجھے گا اللہ کی بندگی میں اور استکبار کرے گا، تکبر کرے گا، فسیحشرہم الیہ جمیعا، تو پھر اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے پاس لے آئے گا، جمع کرے گا۔ فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو جو لوگ ایمان لائے ہوئے ہوں گے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، تو انہیں ان کے پورے پورے اجر دے گا، پورے پورے۔ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور خاص اپنے فضل سے انہیں مزید دے گا، بونس بھی دے گا۔ آپ کے آخری جو ٹپ کر دیتے ہیں کسی کو، کسی نے کام کیا اچھا کیا ہے تو اسے انعام دیتے ہیں، اپنے فضل سے اور نوازے گا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا، اور جنہوں نے
ابدیت کے اندر کوئی آر محسوس کی تھی اور تکبر کیا تھا، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا عَلِيمًا، ان کو وہ عذاب دے گا بہت زبردست اور بہت دردناک. وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور وہ نہیں پائیں گے اپنے لیے اللہ کے سوا یا اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی حمایتی نہ مددگار. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگوں دیکھو آ چکی ہے تمہارے پاس برہان تمہارے رب کی طرف سے. اب یہ قرآن مجید کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، اور برہان بھی قرآن جمع محمد مل کر برہان ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے میں بیان کر چکا ہوں شروع میں تعارف قرآن میں، کہ کتاب جمع رسول مل کر بینہ، حتی تاتیہم البینہ، اور بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب القیمہ. وانزلنا الیکم نورا، اور ہم نے تمہاری طرف نور نازل کر دیا ہے. یہاں چونکہ لفظ کے ساتھ انزال آیا ہے اس سے مراد لازماً قرآن مجید ہے. انزلنا الیکم نورا مبینا، انزلنا ہم نے نازل کر دیا ہے تمہاری طرف ایک روشن نور. فاما الذین آمنوا باللہ واعتصموا به، تو اب جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں گے اور اس کے ساتھ چمٹ جائیں گے، یکسو ہو جائیں گے، خالص اللہ والے بن جائیں گے، مذبذب نہیں رہیں گے کہ ادھر اور ادھر، کبھی ادھر کبھی ادھر، نہ ادھر نہ ادھر، یہ نہیں ہوگی بات، بلکہ یہ کہ وہ پورے طرح یکسو ہو کر اللہ کے دامن سے وابستہ ہو جائیں گے. فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ، انہیں وہ داخل کرے گا اپنی رحمت اور فضل میں. وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور پھر یہ کہ انہیں چلائے گا صراط مستقیم پر جو اس تک لے آئے گی، وہ صراط مستقیم. یَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ، اپنی طرف ہدایت دے گا سہج سہج رستہ رفتہ، الہے اپنے پاس اپنے خاص فضل و کرم کے جوار رحمت میں لے آئے گا، صراطا مستقیما سیدھے راستے پر چلا کر. اب یہ جو ہے آخری ایک آیت رہ گئی ہے، پھر یہ استفتاح ہے. قانون وراثت میں جو ایک لفظ آیا تھا کلالہ، اور کلالہ کے بارے میں آیا تھا کہ اس کے اگر بہن بھائی ہوں تو ان کی وراثت کا حکم یہ ہے، وہ لوگوں پر واضح نہیں ہو سکا تھا، جیسے کہ خواتین کے بارے میں بعض اور مسائل واضح نہیں ہو سکے تھے. تو یستفتونک، اے نبی یہ آپ سے فتویٰ مانگ رہے ہیں، وضاحت چاہ رہے ہیں. قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، کہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کلالہ کے بارے میں مزید وضاحت دے رہا ہے، فتویٰ دے رہا ہے، حکم بتا رہا ہے. ان امرؤ ہلک لیس لہ ولد ولہ اخت، اگر کوئی شخص مارا گیا مر گیا فوت ہو گیا اور اس کا کوئی اولاد نہیں ہے، اور کلالہ اس کو کہتے ہیں اولاد بھی نہ ہو والدین بھی نہ ہو، ولہ اخت اور اس کی ہو ایک بہن، فلاح نصف ما ترک، تو ایسے ہی ہے جیسے ایک بیٹی ہو تو اسے آدھا ملے گا، تو اس کے مطابق اس کو آدھا مل جائے گا. وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ، اور کلالہ اگر عورت تھی اور اس کے کوئی اولاد نہیں کوئی والدین نہیں، تو اس کا پورا وارث اس کا بھائی بن جائے گا، پھر پوری جو اس کی دولت ہے اس کی وراثت اس کے بھائی کو چلی جائے گی. فَإِن كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، اور اگر وہ بہنیں جو ہیں وہ دو سے زائد ہو یا دو ہو تو دو تہائی میں وہ شریک ہو جائیں گے. وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور بہن بھائی ہوں بہت سے، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو پھر وہ اصلی قاعدہ جو ہے کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہو جائے گا، بھائی کو بہنوں سے ڈبل ملے گا. یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ وہ جو حکم وہاں تھا بیان کیا گیا وہ اخیافی بہن بھائیوں کا تھا. اخیافی بہن بھائی وہ ہوتے تھے عرب میں کہ ماں ایک ہو باپ علیحدہ ہو، ان کا چونکہ خاص مسئلہ ہوتا تھا اس لیے بیان کر دیا، باقی عینی اور اللاتی ماں باپ دونوں ایک ہو، اور یا یہ کہ مائیں علیحدہ ہو باپ ایک ہو، تو ان کا وہی قانون ہوگا کہ جو بیٹا بیٹی کا ہے، کہ جس طریقے سے کہ بیٹا اور بیٹی میں جس نسبت سے وراثت تقسیم ہوتی ہے ایسے ہی ان بہن بھائیوں میں ہوگی. یہ ہے یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ واضح کیے دیتا ہے تمہارے لیے مبادہ تم گمراہ ہو جاؤ، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. سورہ نساء مکمل ہوئی، اب اللہ کا نام لے کر اس گروپ کی جو آخری صورت ہے. اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ جو ہمارا منزلوں کا میں نے نظام آپ کو بتایا تھا، پہلی منزل ختم ہو گئی ہے. یہ سورہ مائدہ سے المنزل دو یہ شروع ہو رہی ہے، المنزل دو دوسری منزل شروع ہو گئی، لیکن جو مکی اور مدنی صورتوں کے گروپ ہیں وہ ابھی ختم نہیں ہوا. پہلا وہ تو یہ کہ مکی صورت سورہ فاتحہ، مدنی کا ایک گروپ البقرہ اور آل عمران، دوسرا گروپ النساء اور المائدہ، المائدہ مل کر پھر جا کر جو گروپ ہے مکی مدنی کا وہ ختم ہوگا جبکہ مائدہ ختم ہوگی. سورہ مائدہ کا بھی تقریباً اسلوب وہی ہے کہ جو سورہ نساء کا ہے، لیکن یہ کہ یہاں زیادہ جو زور ہے وہ اہل کتاب پر ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو گروپ ہے پہلا ان سورتوں کا،
اس کے دو مضامین ہیں بنیادی، ایک شریعت اسلامی، شریعت اسلامی کا بلو پرنٹ ابتدائی خاکہ جو ہے وہ سورہ بقرہ میں تکمیلی احکام اب اس میں آئیں گے، دوسرے اہل کتاب پر اتمام حجت اور آخری درجے میں دعوت، آخری فیصلہ کن باتیں جو ہیں وہ آپ کو اب ملیں گی اس سورہ مبارکہ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. سورہ نساء شروع ہوئی تھی یا ایھا الناس سے، اے لوگو، یہاں بس فرق یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، اہل ایمان، اپنے عہدوں کو، معاہدوں کو، قول و قرار کو پورا کیا کرو. ابھی تو سمجھ لیجئے کہ سماجی زندگی جتنی انسان کی ہے وہ معاہدوں پر قائم ہے. ایون میرج از اے سوشل کانٹریکٹ، شادی کیا ہے؟ ایک معاہدہ ہے ایک مرد ایک عورت کے مابین، ساتھ رہنے کا، ساتھ زندگی گزارنے کا، اس کے کچھ حقوق ہیں، کچھ فرائض ہیں، بیوی کے حقوق، شوہر اور اس کے فرائض، اور شوہر کے حقوق اور اس کے فرائض، معاہدہ ہے. بڑے بڑے کاروبار جو ہیں وہ معاہدوں کی شکل میں ہوتے ہیں، تو معاہدہ ہے. اور بھی سوشل کانٹریکٹس ہیں کہ جو ہمارے ہاں امپلائر امپلائی ریلیشن شپ از اے کانٹریکٹ، یا جو سیاسی نظام ہے، عہدے ہیں، مناصب ہیں، ان کی ذمہ داریاں ہیں، ان کے پریولیجز ہیں، یہ آپ کی ذمہ داریاں ہیں، یہ آپ کے اختیارات ہیں. تو ایک ہی شے اگر پوری ہو جائے، اوفو بالعقود، جو بھی عقد ہو، عقد کہتے ہیں گرہ کو، عقدہ کہتے ہیں، عقدہ گرہ، عقد ہے کوئی چیز بند گئی، بس طے ہو گئی، فائدہ فاصلہ فیصلہ ہو گیا، وہ عقود ہے. اوہلت لکم بہیمت الانعام الا ما یتلا علیکم، تمہارے لیے تمام جو مویشی کی نوعیت کے حیوانات ہیں وہ حلال کر دیے گئے، ان کا گوشت کھانا، سوائے اس کے جو تمہیں پڑھ کر سنائے جاتے ہیں. یعنی ان میں خنزیر ہے وہ حرام ہے، اور مردار اگر ہے تو حرام ہے، وغیرہ وغیرہ، وہ بعد میں آ جائے گا. لیکن باقی جو مویشی، وہ ہوش نہیں، شیر چیتا جو وحشی ہیں یہ نہیں، جو مویشی قسم کے ہیں، ہرن ہے، نیل گائے ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو بھی ہیں کہ جو عام طور پر وہ گوشت خور نہیں ہے بلکہ یہ کہ سبزے کے اوپر ان کا گزارا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں. غیر محل الصید وانتم حرم، ایک تم پر پابندی ہے کہ اگر حج کے لیے احرام باندھا ہوا ہو یا عمرے کے لیے تو تم اس میں، اس حالت میں شکار نہیں کر سکتے. ان اللہ یحکم ما یرید، یہ اللہ کا اختیار ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے، حکم دیتا ہے جو چاہتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا عامین البیت الحرام، اہل ایمان مت بے حرمتی کرو اللہ کے شعائر کی، مت حلال کر لیا کرو، بے حرمتی کر دیا کرو اللہ کے شعائر کی، اور نہ حرمت والے مہینوں کی، اور نہ ہدی کے جانوروں کی. جو جانور لے کے جائے جاتے تھے کعبے کی طرف حج کے لیے یا عمرے کے لیے ساتھ لے کر جاتے تھے، ولا القلائد، اور ان کے گلوں کے اندر پٹے ڈال دیے جاتے تھے علامت کے طور پر کہ اب یہ کعبے کی طرف جا رہے ہیں، ولا عامین البیت الحرام، اور نہ وہ حاجی لوگ جو بیت حرام کی طرف چل رہے ہیں، قصد کر رہے ہیں، جا رہے ہیں، اب وہ بھی ان کی بھی ایک نسبت ہو گئی ہے کہ یہ سفر کر رہے ہیں تو اللہ کے گھر کے مسافر ہیں. جیسے کہ وہاں آپ نے دیکھا ہوگا جو گئے ہیں کہ انہیں وہ کہتے ہیں مرحبا بضیوف الرحمن، کہ مرحبا ان لوگوں کو کہ جو رحمان کے مہمان ہیں، یعنی حاجی جو یہاں آئے ہیں وہ اصل میں اللہ کے مہمان ہیں، اللہ میزبان ہیں. تو اب ان کے لیے یہ ہے کہ ان کی بے حرمتی نہ ہو، حتیٰ کہ عزت نہ ہو. یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، یہ سب جو ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل کے اور اس کے اپنے رب کے رضوان کی تلاش میں ہیں، اس کی کوشش میں جا رہے ہیں. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، ہاں جب تم احرام کھول دو، حلال ہو جاؤ، تو یہ حلال ہو جانا ایک اصطلاح ہے جبکہ حرام احرام کھل گیا، فَاصْطَادُوا، پھر تم شکار کرو، تمہیں کھلی چھوٹ ہے. ساری پابندیاں احرام کی حالت کی ہیں. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، اور دیکھنا تمہیں آمادہ نہ کر دے کسی قوم کی دشمنی کہ انہوں نے تمہیں روکے رکھا تھا مسجد حرام سے کہ تم بھی زیادتی کرو. یعنی انہوں نے تمہیں روکے رکھا 7 برس تک 6 برس تک، اور تمہیں یہاں قریب نہیں آنے دیا، اب ایسا نہ ہو کہ اس کے بدلے میں تم کو زیادتی کرو، زیادتی مت کرو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ، تمہیں آمادہ نہ کر دے کسی قوم کی دشمنی، اور دشمنی کس وجہ سے، ان صدوکم عن المسجد الحرام، کہ انہوں نے تمہیں روکے رکھا مسجد حرام سے، ان تعتدوا، کہ تم زیادتی کرنے لگو. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی کے کاموں پر اور تقوی کے کاموں پر تعاون کیا کرو. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور اسم گناہ اور عدوان ظلم اور زیادتی کے کاموں میں تعاون مت کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سزا دینے میں بہت سخت ہے. دیکھیے انداز بالکل وہی ہے جو سورہ
निसा का है वही माशरती मामला, उसके बारे में बुनियादी उसूल। अब यहां पर फिर वो आ रही है आखिरी मरतबा ये आयत और मजीद वजाहत के साथ, हुर्रिमत अलैकुमुल मैतातु, तुम पर हराम किया गया मुर्दार, जो खुद अपनी मौत मर गया जानवर वो हराम हो गया। व दमा, दमो और खून, व लहमुल खिंजीर और खिंजीर का गोश्त, व मा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, और जिस पर पुकारा गया अल्लाह के सिवा किसी और का नाम, किसी और के नाम नामजद है, किसी और का तकर्रुब हासिल करने के लिए उसका वो जो है ज़िबह किया जा रहा है। वल मुनखनिकतु, और वो जानवर जो गला घुटने से मर गया, कभी ऐसा होता है कि कोई बकरी है या कुछ और है, वो अपनी जंजीर जिसमें बंधी हुई है उसी का कोई फंदा ऐसा लग जाता है, अब वो जितनी कोशिश करती है उस फंदे से निकलने की वो गला घुट जाता है, मर जाती है, तो ये भी मुर्दार के हुक्म में है। वल मौकूज़तु, या चोट लगने से किसी जानवर की मौत वाकई हो गई, वो भी मुर्दार के हुक्म में होगा। वल मुतरद्दियतु, या ऊंची जगह से कहीं से कोई जानवर गिरा है, गर्दन टूट गई है, मर गया है, वो भी मुर्दार है। वल नतीहतु, किसी और ने जानवर ने सींग मारा है, उसके सदमे से वो हलाक हो गया है जानवर, तो वो भी हराम हो गया। यानी मैता की मजीद चार किस्में, यही नहीं है कि किसी बीमारी से जानवर मरा हो, लेकिन यह कि यह मरने की ज़िबा होने की नौबत नहीं आई, उसके जिस्म से खून निकलने का इम्कान नहीं रहा, उसका खून जो है उसके जिस्म के अंदर ही जम गया है, उसके गोश्त का हिस्सा बन गया है, लिहाजा वो मुर्दार के हुक्म में। वमा अकल सबू इल्ला मा ज़क्कैतुम, और जिसे खा लिया हो दरिंदों ने मगर यह कि जिसे तुम ज़िबा कर लो। फर्ज कीजिए कि किसी शेर ने या किसी चीते ने किसी हिरन के ऊपर हमला किया, लेकिन इससे पहले कि वो हिरन मरता वो शेर भाग गया, आपने कोई फायर किया वो भाग गया, अभी हिरन में जान है, आपने जाके ज़िबा कर लिया, तो वो फिर आपके लिए जायज़ है, क्योंकि अभी उसमें जान थी, ज़िबा आपने किया है, तो अब यह कि उसमें से वो खून निकल जाएगा, तो जहां जहां शेर का मुंह लगा हो उस हिस्से को काट कर फेंक दीजिए, बाकी आप खा सकते हैं। इल्ला मा ज़क्कैतुम, सिवाय उसके कि जिसे तुमने ज़िबा कर लिया। वमा ज़ुबिहा अला नुसुब, और यह भी तुम्हारे लिए हराम किया गया कि तुम स्थानों पर जाकर ज़िबा करो, ये खास जगह है, ये खास जो है वो किसी वलीउल्लाह का बाजार है, वहां जाके ज़िबा करना, या किसी देवता या देवी का कोई स्थान है, वो भी अब हराम हो गया। वान तस्तक़सिमू बिलअज़लाम, या जुए के तीरों के जरिए से तकसीम करो, ये भी एक जुए की शक्ल हो जाती थी, वो लोग ये करते थे कुर्बानी अपनी की, उसके बाद गोश्त के ढेर लगा दिए, अब तीरों के जरिए से जुआ खेल रहे हैं, तो बड़े बड़े ढेर जो है उसके अंदर दाव पर लग रहे हैं। ज़ालिकुम फिस्क, ये तमाम चीज़ें जो है गुनाह के काम हैं। अल यौम यायसल नज़ीर कफरू मिन दीनकुम, देखो अब ये काफिर लोग तुम्हारे दीन से मायूस हो चुके हैं, यानी ये समझ चुके हैं कि निज़ाम तो अब अल्लाह ही का रहेगा, अब यहां पर चूंकि सूरह मायदा जैसे कि मैंने इसकी आखिरी सूरतों में से है, लिहाजा अब उन्हें यह तो तवक्को नहीं है कि इस्लाम का रास्ता रोक सकेंगे, लेकिन वो ये जरूर चाहेंगे कि इस किस्म की चीजें तुम्हारे अंदर जारी रहें, इस तरह की चीजें जैसे हमारे यहां भी हिंदुआना असरात चलते रहे बहुत अरसे तक, अब भी चल रहे हैं। तो अल यौम यसल नज़ीना कफरू मिन दीनकुम, तुम्हारे दीन से तो मायूस हो चुके हैं कि अब ये दीन तो इन्हीं का होगा और हमारा दीन खत्म हुआ। फला तख्शौहुम वख्शौनी, तो अब उनसे मत डरो मुझसे डरो। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन की तकमील फरमा दी है। वह अतममतु अलैकुम नेमती, और तुम पर इतमाम फरमा दिया है अपनी नेमत का। वह रज़ीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, और तुम्हारे लिए मैंने पसंद कर लिया है हमेशा हमेशा के लिए, मेरे यहां पसंदीदा और मकबूल दीन सिर्फ इस्लाम है। फमन इस्तुर्रा फी मखमसतिन, अब ये जो हुक्म दिया गया था ये चीजें हराम है, तो लेकिन कोई शख्स अगर इस्तिरार में आ जाए, शदीद फाका है, भूख है, जान निकल रही है, गैर मुतजानफिल इसमें, उसमें गुनाह की तरफ कोई रुझान ना हो, कोई शरारत दिल के अंदर ना हो कि मैंने वाकई ये सुअर हराम है लेकिन जरा चख के देखना ही आज तो कैसा है, नहीं, जान पर बनी हुई है लेकिन इस किस्म का ख्याल कोई ना हो। फइन्नल्लाह गफूर रहीम, तो अल्लाह ताला गफूर और रहीम है। या सलूना का माजा उहिल्ला लहुम, ए नबी आपसे पूछते हैं कि इनके लिए क्या कुछ हलाल है। कुल उहिल्ला लकुम अत्तय्यिबात, तुम्हारे लिए सब पाकीज़ा चीज़ें हलाल कर दी गई। वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह मुकल्लबीना तुअल्लिमूनहुन्ना मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह, और जो तुम छोड़ते हो सधाते हो शिकारी जानवरों को, जिन्हें तुम छोड़ते हो शिकार के लिए, उन्हें तुमने सधाया है सिखाया है उसमें से कि जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाया है। फकुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, तो अब वो अगर जाकर आपने कुत्ता छोड़ा है, उसने खरगोश को पकड़ लिया है या किसी और जानवर को, फइन अमसकना अलैकुम, अगर उन्होंने रोके रखा है तुम्हारे लिए उस शिकार को, तो उसको खाओ। वस्कुस्मिल्लाह अलैह, उस पर अल्लाह का नाम लो। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो। इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, यकीन अल्लाह ताला हिसाब लेने में बहुत जल्दी करता है, या हिसाब लेने में उसे देर नहीं लगती।
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر.